कुरान मजीद सूरह अल-मुमिनून की 51 नंबर आयत की तिलावत मैंने आपके सामने किया। इस आयत में मेरा रब कहता है, या अय्युहर रसूल, ऐ मेरे रसूलो, कुलू मिनत तय्यिबाति वअमलू सालिहा, पाक रिज़्क़ खाकर नेक अमल करो, बोल रहा अल्लाह ताला। रिज़्क़ पेट में पाक उतारो, आज़ा से अमल अच्छा काम करो, बोल रहा अल्लाह ताला। पाक रिज़्क़ खाकर नेक अमल, ये दो बातें पीछे पीछे एक को एक अल्लाह क्यों बयान किया? रिज़्क़ पाक खाकर नेक अमल करो, एक साथ इन दो बातों को क्यों बयान किया? क्योंकि रिज़्क़ तय्यब, रिज़्क़ हलाल, पाक रिज़्क़ खाने और नेक अमल करने में इन दोनों का बड़ा गहरा राबिता है। जब तक आपके पेट में हलाल लुक़मा नहीं जाएगा, आपका कोई अमल अल्लाह कबूल नहीं करेगा। पेट में हलाल लुक़मा जाना भी अल्लाह की इबादत करने के बराबर है। रब की बंदगी है, अल्लाह की इबादत है। इसीलिए अल्लाह ने कहा, ऐ रसूलो, पाक रिज़्क़ मतलब यह है, इस जमीन पर पाक चीजें भी हैं, नापाक चीजें भी हैं। इस जमीन पर हलाल चीजें भी हैं, हराम चीजें भी हैं। इस जमीन पर जन्नत में ले जाने वाले चंद काम चंद चीजें भी हैं, जहन्नम में ले डूबने वाले चंद काम चंद चीजें भी हैं। इसीलिए तो अल्लाह आजमाइश के लिए भेजा, अल्लाह आजमाने भेजा। देखें कौन मेरा बंदा हराम से बचते हुए हलाल खाता, कौन मेरा बंदा लाखों के पैसों को ठुकरा कर हलाल के 1 रुपया या 2 रुपये को अपने हाथ में लेता। ये आजमाने के वास्ते ना अल्लाह भेजा। सो मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, जब तक अपने पेट में हलाल लुक़मा उतारोगे नहीं, आपकी कोई इबादत कबूल होगी नहीं। सही बुखारी मुस्लिम की हदीस, अल्लाह के नबी बयान फरमाते, ऐ मेरे उम्मतियों, क़यामत की निशानियों में की एक निशानी ये है, लोग अल्लाह की छोड़कर बंदों की इबादत करना शुरू करेंगे। ऐ अल्लाह के नबी, अल्लाह को छोड़कर बंदों की इबादत कोई कैसे करेगा? हाँ, अल्लाह को छोड़ के बंदों की पूजा। सूरह तौबा में मेरा रब कहता है, इत्तखज़ू अहबारहुम व रुहबानहुम अरबाबम मिन दूनिल्लाह। इन लोगों ने अल्लाह के अलावा अपने बुजुर्गों को, अपने मुफ्तियों को, अपने पाखंडी आलिमों को रब बना लिया है। अरे अल्लाह के नबी, बात समझ में नहीं आई, कैसे रब बना लेंगे? अल्लाह की छोड़कर बंदों की इबादत लोग कैसे करेंगे? तो नबी ने कहा, लोग, इनके मुफ्तियां हलाल को हराम में फतवा देंगे, हराम को हलाल में फतवा देंगे। जिसे मेरे अल्लाह ने कुरान और हदीस में हलाल किया है, पैसे खा खा कर उसे हराम कह देंगे। जिसे मेरे अल्लाह ने कुरान और हदीस में हराम कह दिया है, उसे पैसे खा खा कर हलाल में फतवा देंगे। लोग अल्लाह की हलाल को हलाल नहीं समझेंगे, बल्कि मुफ्तियों के हलाल को हलाल समझेंगे। लोग अल्लाह के हराम को हराम नहीं समझेंगे, बल्कि मुफ्ती जिसे हराम कहेंगे उसे हराम समझेंगे। गोया इन लोगों ने अपने आलिमों के हलाल हराम को, अपने मुफ्तियों के हलाल हराम को हलाल हराम समझ लिया, जबकि उस चीज को अल्लाह ने हलाल किया। इनका मुफ्ती बोल रहा हराम, अल्लाह की हलाल को हलाल नहीं समझ रहे, मुफ्ती बोला हो गया हराम। अल्लाह जिसे हराम कर दिया उसे हराम नहीं समझ रहे, इनका मुफ्ती बोल रहा हलाल, सो हलाल। गोया ये अल्लाह की छोड़कर बंदों की इबादत करना शुरू कर देंगे। किसी इंसान के हलाल को हलाल समझना, किसी आलिम के हराम को हराम समझना, अल्लाह की छोड़कर उस आलिम की पूजा करने के बराबर हो जाएगी। ये हदीस बुखारी मुस्लिम की। इसीलिए कोई भी चीज इस्लामी शरीयत में हिल्लत व हुर्मत समझना है, उलमाए बरहक जिंदा है, अल्हम्दुलिल्लाह। अभी दीन बाकी है। दीन इस्लाम को अल्लाह हक परस्त उलमा को मौत देकर इस दुनिया से इल्म का खातिमा कर देगा। अभी वो वक्त नहीं आया। उलमाए रब्बानी, अल्लाह के नेक बंदे, हक जानने वाले उलमा अभी भी जिंदा हैं। आप उनसे राब्ता कीजिए,
اللہ قرآن میں کہتا فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، تم نہ معلوم نہیں ہے سو مسئلے عالماں کو پوچھ کو معلوم کر لو۔ مولوی صاحب یہ چیز حلال کیا حرام، یہ چیز میں کھانا کیا نہیں کھانا، یہ بزنس میں کرنا کیا نہیں کرنا، یہ چیز میں ملوث ہونا کیا نہیں ہونا، عالماں سے پوچھو۔ ایک نہیں کئی عالماں سے پوچھو، محقق علماء سے پوچھو، بڑے بڑے مدنی دکتور علماء موجود ہیں، ان سے دریافت کرو۔ اگر وہ قرآن کی آیتیں حدیث رسول کے حوالے سے آپ کو واضح کر دیں بھائی یہ حلال ہے اس میں پڑھو، بھائی یہ حرام ہے اس سے بچو۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی کہتے ہیں الحلال بین والحرام بین، حلال بھی واضح ہے حرام بھی واضح ہے، وَأُمُورٌ بَيْنَهُمَا مُشْتَبِهَاتٌ، ان دونوں کے درمیان چند شبہ میں ڈالنے والی چیزیں ہیں، شک میں ڈالنے والی چیز۔ بکرا سب جنے معلوم حلال کا، تو خنزیر گدھا کتا سب کو معلوم یہ حرام کا۔ تو اب جنگل سے ایک ایسا جانور آتا تمہارے سامنے، زندگی میں کبھی دیکھے رہتے نہیں وہ جانور کو، اب دیکھنے گدھا دکھے سکا دکھ رہا، دیکھنے گھوڑا دکھے سکا دکھ رہا، ادھر گدھا بھی نہیں ادھر گھوڑا بھی نہیں، کیا کرنا؟ ہرن دکھے سر کا بھی دکھ رہا، چھیلی دکھے سر کا بھی دکھ رہا، کیا کرنا؟ حلال کی حرام کی معلوم نہیں، کب کبھی دیکھے نہیں، یہ جانور کا نام معلوم نہیں، یہ حلال کی حرام کی کیوں کرنا؟ شک میں پڑ گئے آپ لوگ، ڈاؤٹ میں پڑ گئے آپ لوگ۔ حلال بزنس کرنے والا ترکاری مارکیٹ میں ترکاری بیچ رہا، فٹ پاتھ پہ چپلاں بیچ رہا، یا نہیں تو ہارڈ ویئر دکان ہے، پینٹ کی دکان ہے، کرانی دکان، حلال بزنس دعوت دے رہا، جا کر آرام سے کھا لو۔ اور ایک آدمی ہے بینک میں نوکری کرنے والا، شراب خانہ اوپن کر لے بیٹھیا، تمہارے گھر میں بریانی کی دعوت دیتا، صاف سیدھا ظاہر ہے بھئی بینک کی نوکری، یہ شراب کے پیسے یہ حلال نہیں، بھئی اس کے دعوت میں نہیں جانا، اس کے دعوت میں جانا۔ اور ایک آدمی ہے بیچ میں، انہیں کبھی ایسے ویسے حرام کے رشوتاں بھی کھا لیتا، حلال کا کام بھی کرتا۔ اب کیا دعوت کھانا نہیں کھانا؟ ڈاؤٹ میں آ گئے آپ لوگ، ڈاؤٹ میں آ گئے۔ شربت، آم کا جوس، سنترے کا جوس، نارنگی کا، موسمبی کا جوس حلال دبا کو پی لینا۔ وچ شراب کنگ فشر نام کی کوئی برانڈی بیئر سیندی شراب تمہارے سامنے آ گئی، حرام نہیں پینا۔ ادھر سنترے کا جوس ہے، سیب کا جوس ہے، حلال ہے، ادھر کنگ فشر شراب ہے، حرام ہے۔ ایک اور ایک نیا جوس تمہارے سامنے آ گیا، دیکھنے شربت دکھے سر کا دکھ رہا، اس میں باس شراب کی آئے سر کا آ رہی، اب کیا پینا کیا نہیں پینا؟ ڈاؤٹ میں آ گئے آپ لوگ، کیا کرنا؟ آج کل جوس کے دکانوں میں وہ بیئر نام کا ایک شربت آ گیا، بیئر، اس میں نشہ نہیں مول صاحب، پی سکتی۔ آپ ڈاؤٹ میں آ گئے، اللہ بولتا وہ امور بینہما مشتبہات، چند ایسی چیزیں ہیں جو آپ کو ڈاؤٹ میں مبتلا کر دیں۔ اگر آپ کا دل شک میں مبتلا ہو رہا، ڈاؤٹ میں مبتلا ہو رہا، تو اللہ بولتا ان ڈاؤٹ والی چیزوں سے بھی اپنے آپ کو بچاؤ، ڈاؤٹ والی چیزوں میں نہ کو پڑھو۔ اگر ڈاؤٹ والی چیزوں میں پڑھو گے تمہارا ایمان برباد کر لو گے، ڈاؤٹ والی چیزوں سے اپنے آپ کو بچاؤ گے تم بھی سیفٹی رہو گے، تمہارا ایمان بھی سیفٹی کر لو گے۔ ڈاؤٹ والی چیزوں سے بھی بچ کو دور رہنا۔ میرے دینی اور اسلامی بھائیوں، اللہ تعالی اس کائنات کے اندر جتنی بھی چیزیں بنایا، اس میں بہت ساری تجارتیں حلال کی ہیں، بہت ساری تجارتیں حرام کی ہیں۔ اللہ کے نبی بیان فرماتے ہیں قیامت کے قریب انسان کو اس چیز کی پرواہ نہیں ہوگی کہ انہیں حلال سے کما رہا یا حرام سے کما رہا، بس اسے پیسوں سے مطلب رہتا۔ پیسہ پیر، عیسیٰ پیر، موسیٰ پیر، پیروں کا پیر، پیسہ پیر، اسے پیسے سے مطلب رہتا، بٹ پیسہ ہے تو بس حلال سے تو آندے، حرام سے تو آندے، بٹ پیسہ ہونا منجے، میں مالدار ہونا، پیسے سے مطلب۔ امن اخذ من حلال او حرام، انسان کو لا یبالی یاتی زمان علی امتی، میری امت پر وہ زمانہ آئے گا لوگوں کو اس بات کی پرواہ نہیں ہوگی کہ انہیں حلال سے کما رہا یا حرام سے کما رہا۔ اللہ کے نبی نے کہا ایسے زمانے میں اپنے آپ کو، اپنے ایمان کو بچاؤ۔ میں یہ باتیں کئی بول رہا ہوں، ککیرا میں آنے سے پہلے یہاں کے ذمہ داران یہ ٹاپک مجھے کئی کو دیے، آپ سوچ سکتی نا
100 टॉपिका हैं, हलाल हराम की टॉपिक कई दिए। मेरे भाइयों, ये तुम्हारे जन्नत या जहन्नम के रास्ते पर जाने वाले नेक अमल बद अमल जो है ना, उससे पहले तुम्हारी रिस्क, तुम्हारे बदन, तुम्हारे आजा, तुम्हारे बदन की कुव्वत, तुम्हारे जिस्म में नशोनुमा होने वाला खून, ये तमाम चीजें डिपेंड करती हैं तुम्हारे रिज़्क़ से। रिज़्क़ हलाल तो अमाल कबूल, रिज़्क़ हराम तो अमाल मरदूद, मुंह पर मार दिए जाएंगे। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, क़यामत के करीब इंसान अमानत में खयानतें करने लगेंगे, लोग रिश्वतें खाना शुरू कर देंगे, सूद की कसरत आम हो जाएगी, बच्चे घरों में भूखे रहेंगे लेकिन नाच गाने के आलात अपने ऊपर हलाल कर लेंगे, शराब खाने में शराब पानी के जैसे पिया जाएगा। आज आ गया वो जमाना, बच्चे बच्चे शराबी, बुढ़े बुढ़े शराबी, सूद को 1000 नामा देखो बिजनेस में शामिल कर डाले, 1000 किस्म के नामा दे डाले। अरे वो गवर्नमेंट क्या की सब्सिडी दे रहा कहते, बच्ची पैदा हुई तो भाग्य ज्योति देता कहते, भाग्य लक्ष्मी देता कहते, बचपन में कार्ड बनाए तो बेटी 18 साल की होने के बाद चक्का आती कहते, लंबे लंबे पैसे के बांडा आती कहते। मेरे भाइयों, ये हराम है, ये हराम है। ऐसी एक मिसाल नहीं, ऐसे 10 चीजें हैं, ऐसे कई चीजें, उसमें की एक मिसाल बता रहा हूं मैं। पैसे की लालच में आको ईमान का सौदा नहीं करना। मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, क़यामत के मैदान में ला तज़ूल क़दम इब्नु आदम, इब्ने आदम के पैरों में जुम्बिश भी नहीं आ पाएगी, उसे 4 चीजों का सवाल किया जाएगा। वो फी रिवायतिन अन खम्सा, एक रिवायत में 5 बातों का सवाल किया जाएगा। उनमें से एक सवाल अल्लाह क्या करेगा, वअन मालिही ऐन इक्तसब, तेरे माल के बारे में अल्लाह सवाल करेगा, कैसे कमाया, वअन अनफकू, और इसे कहां कैसा खर्च करया। अल्लाह तुम्हारे माल के बारे में सवाल करेगा, इसीलिए माल को सही ढंग से कमाना, सही जगह खर्च करना, अल्लाह के पास हिसाब देना है तुमने। हमारे घर में बिरयानी पकती, ऐसा चिकना बिरयानी, चर्बी की बिरयानी, ओरिजिनल घी दाल को भगा रहा उसमें, इधर 10 घरा में बास जाना, पड़ोस के उधर 10 घरा में बास जाना, बिरयानी पेट में भरे तका खाती, कभी अड़ोस पड़ोस याद आती नहीं हमना। दूसरे दिन बासी हो को सटने के काबिल की रहती ना, जब हमें बोलते हैं जाओ गरीब में है ना पड़ोसे में उसे दे जा, कई को ताजी पकेस्टम पर पड़ोसे याद आई नहीं क्या, खा खा को गले में भर लेने के बाद दूसरे दिन वो कुत्तियां को डालने से पहले, कचरे टोटी में सटने से पहले क्या पड़ोसे याद आती। सो क़यामत के मैदान में तेरे माल के बारे में अल्लाह सवाल करेगा, ये भी पूछेगा, है मेरे बंदे मैं भूखा था क्यों मुझे खाना नहीं दिया, मैं प्यासा था क्यों मुझे पानी नहीं दिया, मैं नंगा था क्यों मुझे कपड़ा नहीं दिया। अस्तगफिरुल्लाह, माअज़ल्लाह, ये कहेगा, ये हदीस कुदसी है, ये सही हदीस है। बंदा ये सुनकर कहेगा, अल्लाह तेरे इज्जत और जलाल की कसम, ऐ अल्लाह तू इन चीजों से पाक है, तू इन चीजों से बरी है, तुझे खाने की जरूरत नहीं, पीने की जरूरत नहीं, कपड़े की जरूरत नहीं, तू भला कैसे भूखा हो सकता है, कैसे प्यासा, कैसे नंगा। अल्लाह कहेगा, तेरा पड़ोसी भूखा था, गोया मैं भूखा था, तेरा पड़ोसी प्यासा था, मैं प्यासा, तेरा पड़ोसी नंगा था, मैं नंगा था। अल्लाहु अकबर। कभी ख्याल करे, हमें दाल को, डब्बा को, बिरयानी खा को झूले में झूलना मालूम हम ना, रिश्तेदारों का ख्याल करे, वो माल कैसा कमाए, कभी सोचे, उस माल को कहां खर्च करने के लिए अल्लाह हमने दिया, कभी गौर करे। अल्लाह सवाल करेगा जी क़यामत में। क्या जवाब देती तुम्हें, क्या जवाब देती। वलो तरा इदिल मुजरिमून नाकिसू रूसिहिम, तुम देखोगे मुजरिमीन को अल्लाह के सवालों पर शर्मिंदगी से निगाहें नीचे किए लाजवाब हुए खड़े रहेंगे और ये कहेंगे, रब्बना अबसरना,
اے ہمارے پروردگار اب ہم نے دیکھ لیا، فرجعنا نعمل صالحا، میرے مولا اب ذرہ دنیا میں جانے دے، ایسا ذرہ جا کو اے اللہ پنڈیا پنڈیا ہنڈیا ہنڈیا جمع کر کر کو تجوریا میں کتے، بینکا میں کتے، نہلی کے نیچے کتے، دیوالن کے پیچھے کتے، بہت جگہ جمع کر کر کو رکھا تھا۔ میں کیا سمجھاتا ابھی بہت سال جیتو، ابھی بہت انجوائے کرتو، اچانک ہارٹ اٹیک آ کو لٹک لے کو اچانک مر کو چلے گیا، دنیا سے آ گیا۔ اے اللہ تھوڑی مہلت دے، وہ ساری دولت تیرے راستے میں خرچہ کر کو آتوں، مسجداں کو دیکھا تو، مدرسے کو دیکھا تو، یتیماں کو دیکھا تو، غریباں کو دیکھا تو۔ اللہ بولتا تیری زندگی 32 تھی، تیری زندگی ختم ہو گئی، وہ جو چھوڑ کا ہے نا تیری جورو بچے خاندان والے رشتہ دار لڑلے مرلے کو پورے باٹلے کھالے ختم کر ڈالے۔ ارے جب تک سانس ہے عبادت کرنے کا چانس ہے، سانس ختم عبادت کا چانس ختم۔ اللہ تعالیٰ جب تک ہم نے موقع دیا اچھے کاما کرو جی، حلال طریقے سے کما کھاؤ جی۔ اچھا بعض لوگ حرام میں ہاتھا پڑا مارتے، ان کو بھروسہ نہیں اللہ کی ذات کو۔ بنی اسرائیل کو اللہ کئی عذاب دیا معلوم، آسمان سے منا سلوا اترتا تھا ان کے واسطے۔ منا سلوا کا کیا؟ جنت کی نعمت جی، جنت کی نعمت آسمان سے اترتی تھی، روزانہ منا سلوا لیے کی کھائے گی، گھرام جا گھرام سے سوئے گی، محنت نہیں کیا بھی نہیں۔ ارے کتا اترتا تھا وطا لے کھائے تو ہوا، ڈبل ڈبل کر لینے کا، ڈبل ڈبل ہاتھ میں سے کر لینے کا۔ موسیٰ علیہ السلام بولتے کئی کچھ ڈبل کر لے رہی، سبا اترتا کی نہیں اترتا کی کسے معلوم؟ آج کا بھی سبا کا بھی، ارے سبا بھی آتا جی، اللہ پر بھروسہ رکھو۔ نہیں نہیں آئیے آج کا یا سبا کا کر لیتے تھے، اور کیا کرتے تھے؟ کھا کو حلوہ کہتے، تلس مچھیاں کہتے، کھجوراں کہتے۔ اے موسیٰ بس بس ہو گیا، ذرا مسالے دار آئٹم نکالو جی، پیاز کہتے، لہسن کہتے، لونگ کہتے، چکلا کہتے، ڈکارا آنا، بدہضمی ہونا، ذرا مسالے دار آئٹم رنجے حلوے کھا گا بس ہو چھوڑیا۔ اللہ تعالیٰ آسمان سے اپنی نعمتیں روک لیا، منا سلوا بند کر ڈالیا، اب بولیا ہل جوت کے کھاؤ، بیج بو کے کھاؤ۔ میرے بھائیو اللہ کی نعمت تھی وہ منا سلوا، نہ شکرا پن کرے، اللہ پہ بھروسہ اڑ گیا ان کا، اللہ اپنی نعمتیں روک لیا۔ تم نے بھروسہ نہیں کیا اللہ کی ذات پہ۔ اللہ قرآن میں بولتا هو الرزاق ذو القوت المتین، وہ اللہ ایسا رزق پہنچانے والا جو سب سے مضبوطی سے اپنے مخلوق کو پالنے والا ہے۔ ارے کتنا زبردست پالتا تمہیں تصور بھی نہیں کر سکتے۔ چند چیزوں میں بتاتا ہوں آپ کو، آپ کی عقل بحران ہو جائے گی، حیران ہو جائے گی آپ سن کر چند باتیں، چند قدرتی نظارے، اللہ بندوں کو کیسا کھلاتا، کیسا پلاتا، مخلوق کو کیسا چلاتا۔ قرآن میں ایک سورہ ہے سورہ نمل کے نام سے۔ نمل کا تو کسے بولتی؟ چونٹی، اینٹ، یہ اینٹی اینٹ، چونٹی، چمٹی، ಇರಬೆ ನಮ್ಮ ಭೂಮಿಯ ಕಾಲ ಕೆಳಗಡೆ ಅಡ್ಡಾಡುತ್ತಿರುವ ಇರಬೆ, ಸಣ್ಣ ಪುಟ್ಟ ಇರಬೆ, वो छोटी चुमटी को अल्लाह कुरान में नमल के नाम से एक सूरा जमा करे। वो सूरा क्या सूरा जी, वो माशाअल्लाह कुरान में कब तो भी पढ़ को देखो, घंटिया से व्हाट्सएप में फेसबुक में अंगलियां कर ले को नई काम आने के वीडियो देख ले एक बढ़ती ना, कुरान का सूरा कब तो भी एक बार पढ़ को देखो। अल्लाह बोलता हमने उस चूंटी को इल्म हिकमत दिया, उसे अखला दानाइश हमने दी। अल्लाह अकबर। साइंस इस चूंटी पर गौर करता है, तदब्बर करता है, इसके ऊपर फिल्म बनाता है। ज्योग्राफिक चैनल, डिस्कवरी चैनल में देखो इसके फिल्में। बारिश का मौसम आने से पहले 4 महीने पहले ये चूंटी जमीन से 6 मीटर से 8 मीटर अंदर सुराख कर को अंदर बड़ा एक खड्डा बनाती, एक गड्ढा बनाती, एक होल बनाती, और उसमें अगले 4 महीने का फूड जमा करती है चुमटी। 4 महीने तक बारिश के मौसम में बाहर नहीं निकलती। इसे मालूम बाहर निकली बारिश के सैलाब में, चिक्कड़ में, या तो डूब जातो या तो मर जातो। जमीन के अंदर 4 महीने पहले 4 महीने का अनाज जमा करती है, इधर से उधर से घूम को अंडे डालती, बच्चे निकालती, 4 महीने तक जमीन के अंदर रहती। बारिश का मौसम गुजरने के बाद बाहर निकल कर आती। कौन सी दिया इसे अकल, कौन सी दिया इसे रिज़्क़? मेरा मालिकुल मुल्क वो अल्लाह
जिसे हम सुबहानहू व तआला जल्लो जलालहू के नाम से याद करते हैं, वो अल्लाह दिया इसे अकल, वो अल्लाह दिया इसे रिज़्क़। उस चूंटी को अल्लाह रिज़्क़ दे सकता तो हम ना, क्या अल्लाह रिज़्क़ नहीं देता क्या? अल्लाह हमना नहीं खिलाता क्या? मेरे भाइयों, दुनिया में आर्कटिक टर्न नाम का एक परिंदा है। उसका नाम क्या? आर्कटिक टर्न। अगर नाम भूल रही तो लिख लो या रिकॉर्डिंग कर लो, या यूट्यूब में, गूगल में ये प्रोग्राम से उठ को जाने के बाद गूगल में सर्च करके देखो आर्कटिक टर्न, ये परिंदे का नाम। दुनिया का एक ऐसा अजूबा परिंदा, ये दुनिया की सबसे लॉन्ग जर्नी करने वाला परिंदा है। शिमाली अमेरिका से उड़ता इन्हें आसमान में अफ्रीका के, जुनूबी अफ्रीका के जंगलों को 19 दिन में परवाज तय करके जाको वहां लैंड करता। आप दुनिया का वर्ल्ड मैप जब देखेंगे, शिमाली अमेरिका से जब उड़ता है परिंदा, तो यहां से अफ्रीका के जंगलों के दरमियान 90,000 किलोमीटर का फासला। कितना? 90,000 किलोमीटर। अल्लाहु अकबर कबीरा। चांद को 3 बार जाको आए जा हमें। 90,000 किलोमीटर, 90,000, 56,623 मील, 50 पर 6,623 मील वो किलोमीटर में बदले तो कितना होता? 90,000 किलोमीटर होता। 90,000 किलोमीटर का फासला तय करने वाला आर्कटिक टर्न परिंदा शिमाली अमेरिका के जजीरे से उड़ता और साउथ अफ्रीका के जंगलों में जाकर पहुंचता। क्यों? साल में एक मरतबा इधर उड़ कर आता, इन्हें उधर उसका रिज़्क़ खत्म हो जाता, इधर उड़ को आता। ये गिद्ध चील के जैसा ऐसा साइलेंट अपने परों को रखकर उड़ने वाला परिंदा हमें है। अपने परों को हरकत करते हुए उड़ने वाला परिंदा कितने दिन में सफर तय करता? 19 दिन में सफर तय करता। दुनिया का लॉन्ग जर्नी उड़ने वाला परिंदा आर्कटिक टर्न। अच्छा, 19 दिन में सिर्फ समंदर ही समंदर, हमें बोलती ना 7 समंदरा 7 समंदरा, ये 7 समंदरी है। 7 समंदरा के ऊपर से उड़ता। ये परिंदे को क्या तो भी लैंड कर को जरा रेस्ट करने को वास्ते एक भी जजीरा नहीं बीच में, एक भी आयरलैंड नहीं बीच में, एक भी जजीरा नहीं, सिर्फ समंदर ही समंदर। बारिश आए तो भी उड़ना, धूप आए तो भी उड़ना, बर्फ गिरे तो भी उड़ना। अच्छा, रात के अंधेरे में ना जमीन में कोई शहर है उसे देखकर डायरेक्शन मालूम कर सके, ना आसमान में कोई सितारे नजर आने, बादल, घने बादल, ऊपर भी काला अंधेरा, नीचे भी अंधेरा, चारों तरफ अंधेरा। उड़ता है ये परिंदा। कौन जी इसे डायरेक्शन दे रहा? कैसा जी उड़ रहा? 19 दिन तक उड़ता है ये परिंदा, बगैर रुके, बगैर अपने आप को रेस्ट लिए। साइंसदानों ने इस परिंदे पर सर्च किया। 19 दिन तक खाता क्या इन्हें, सोता कभी ने, रेस्ट कब लेता, कैसा उड़ता है परिंदा? जब इसके ऊपर सर्च करे, अक्ल हैरान हो गए साइंटिस्टों की। इसके ऊपर बड़े बड़े वीडियो बनकर हैं गूगल में, बाद में देखो तुम्हारा ईमान ताजा हो जाता। बड़े बड़े वीडियो बनकर हैं इसके ऊपर। इस परिंदे का जो भेजा है, अल्लाह ताला जो भेजा बनाया, आधा भेजा, आधा भेजा आधे घंटे के वास्ते सुलाता, आधे भेजे को जगा को रखता, फिर आधे घंटे के बाद ये भेजा सुलाता, इधर का भेजा जगाता। ऐसा ये परिंदा अपने आप को रेस्ट भी लेता और उड़ते रहता। 19 दिन का फूड अपने पेट के मैदे में लेता, निकालता, जुगाली करता, फिर दूसरे मैदे में ट्रांसफर करता। 19 दिन का खाना, बगैर रुके के 90,000 किलोमीटर उड़ने वाला ये परिंदा। अल्लाह वो परिंदे को रिज़्क़ दे सकता, हमना नहीं देता क्या जी? अरे हमना नहीं खिलाता क्या जी? कहीं को हमने भरोसा नहीं जी हमारे अल्लाह को। अल्लाह अकबर। बुखारी की हदीस सुनो, अल्लाह के नबी फरमाते हैं, ऐ मेरे उम्मतियों, जब भी तुम में से कोई आदमी अल्लाह ताला जिसे पैदा करने का इरादा करे, तुम्हारे बाप के पीठ में, तुम्हारे माँ के सीने के हड्डियों में तुम पानी की शक्ल में, जिसे हम माद्दा मनविया कहते हैं, तुम्हारे बाप के पीठ में, तुम्हारी अम्मा के सीने के हड्डियों में तुम पानी थे।
اللہ نے ان دو پانیوں کو مادر رحم میں جمع کیا. مادر رحم میں 40 دن تک ہم پانی کی شکل میں تھے. اس کے بعد 40 دن وہ خون کی شکل اللہ اسے تبدیل کر دیا. پھر نیکسٹ 40 دن اسے گوشت کا ٹکڑا بنا دیا. فرسٹ 40 دن پانی, سیکنڈ 40 دن خون, تھرڈ 40 دن گوشت کا ٹکڑا. 40 40 40 120 دن جب ہم نے اپنے ماں کے پیٹ میں 4 مہینے کی مدت کو کمپلیٹ کیا تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں ایک فرشتہ اللہ کے حکم سے آتا ہے اور اللہ کے اجازت سے اس کی تقدیر اس پر چسپاں کرتا ہے. میرے مولا 4 مہینے 40 دن 40 دن 40 دن 120 دن 30 دن کا 1 مہینہ 4 مہینے 120 دن کے 120 دن جب ہم نے اپنے ماں کے پیٹ میں مکمل کیا, اللہ کا ایک فرشتہ اس گوشت کے ٹکڑے میں روح پھونکتا. 4 مہینے کے بعد اس میں جان آتی, حرکتاں کرتا, ہلتا بچہ. اب اللہ کا فرشتہ اللہ کی اجازت سے تقدیر چسپاں کرتا اس کے اوپر. کیا لکھنا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے لکھتا فرشتہ انہیں دنیا میں جا کو کتنا کماتا, کتنا کھاتا, کیا کیا حاصلہ کرتا, کتنے بلڈنگاں میں سوتا, کتنے کارا میں پھرتا, کتنے آدمیاں کا کمپا ڈوباتا, کتنے آدمیاں کو ہار کرتا, سارے باتیں اللہ تعالیٰ کا فرشتہ لکھ ڈالتا پہلے. کب؟ ہمیں دنیا میں آنے کے 5 مہینے پہلے ہماری روزی روٹی ہمارے ماں کے پیٹ میں طے کر دی جاتی ہے. اللہ سب لکھ ڈالتا, انہیں تچ کھاتا ہے تچ پیتا. اب دنیا میں آنے کے بعد ہمیں کہتے ہاتھ ہمارے تو بھی, کہتے پیر ہمارے تو بھی, ہمارے مقدر کے دانے سے ایک دانہ بڑھ کو ہمیں کھاتے نہیں. ہمیں کہتے ہاتھ پیر ہمارے تو بھی ہمارے مقدر سے بڑھ کو ایک خطرہ پانی نہیں پیتے. وہ تیج دانے, وہ تیج خطرے پانی ہونے کے بعد اللہ کا فرشتہ آتا, حلق میں ہاتھ ڈال جان نکالے چلے آتا. جب مقدر کی روزی روٹی طے ہے تو ہمیں حرام کے واسطے کئی ہاتھوں پیرا مارنا, حرام سے کئی کما کو کھا کو آخرت برباد کرنا, حلال سے کما کو کھانا جی, اللہ کی رضا مندی سے رزق حاصل کرنا جی. اچھا میرے بیان سننے والے مرد بانے, بڈھے, بچے, یہاں اندر باہر پھر وہاں پردے میں, بھائی کہاں بہت سارے بیٹھی ہیں خواتین ماشاءاللہ, بہت سارے شاہپور سے, سگر سے, گوگی سے, ادھر بہت اطراف اکناف رنگم پیٹ سے, بہت سارے اور بھی مجھے معلوم نہیں گواہ, بہت سارے لوگ آ کر, بہت خوشی ہوئی مجھے اتنے لوگ دیکھ کر. اب میں آپ کو ایک سوال کرتا ہوں, جنت میں کتنے لوگ جانا چاہتی ہیں؟ اب کون کون جنت میں جانا چاہتے ہیں ذرا ہاتھ اٹھاؤ دیکھیں گے. جنت میں جانے والے, ارے اللہ کے فرشتے دیکھ رہے جی, ہم نہ دکھ رہے نہیں لیکن فرشتے تم نہ دیکھ رہے, تم نہ نکو کیا جی جنت, ہاتھ اٹھاؤ جی, اٹھاؤ ہونا, اٹھاؤ اٹھاؤ, شرمانوں کو. میں بھی ہاتھ اٹھا رہا ہوں, مجھے بھی اللہ کی جنت ہونا, ماشاءاللہ. ہاتھ اٹھائے, اب نیچے کرو. اب سنو ایک پتے کی بات بتاتا ہوں, یہ کئی ہاتھ اٹھانے لگا تو معلوم نہیں آپ کے اندر انرجی آنے ہمیں کوئی انٹرٹینمنٹ کرنے کے واسطے ہمیں, بلکہ ایسے دینی محفلوں کو فرشتے تلاشتے رہتے. اللہ پوچھتا کیا ہو رہا ہوا, اللہ تیرے دین کی باتیں سیکھ رہے سکھا رہی. کیا ہونا کہتے ان کو, اللہ تیری جنت ہونا کہتے. کون سی چیز سے پناہ مانگ رہی انہوں, اللہ تیری جہنم سے پناہ مانگ رہی. ایسا اے میرے فرشتوں تم گواہ رہنا, یہ ککیرا کی مسجد میں جمع ہوئے بزرگ, بچے, بوڑھے, مرد, عورتیں, سب لوگ جو میرے دینی محفل میں دینی پروگرام میں جمع ہوئے ہیں, میرے عزت و جلال کی قسم ان پر میں نے جنت واجب کیا, جہنم حرام کیا. یہ محفلیں جنت واجب کراتی, جہنم حرام کراتی, ماشاءاللہ. اب میں نے آپ کو اسی حدیث کو اپنے دل میں رکھ کر ہاتھ اٹھانے لگایا. ماشاءاللہ سوب جنے کو جنت ہونا کہتے, مجھے بھی ہونا جنت. اچھا جنت ہونا کہ تو ہاتھ اٹھائے تو جنت نہیں ملتی. قیامت کے دن اللہ ایسا نہیں بولتا کسے کسے ہونا با جنت, کسے ہونا ہاتھ اٹھاؤ, اسے ہونا, آبا آ جا با اندر جا, ایسا نہیں بولتا اللہ. جنت میں جانے کے لیے حلال کھانا پڑے گا, حرام سے بچنا پڑے گا. کیونکہ حدیث رسول جامع ترمذی کی روایت, میرے نبی کا فرمان, لا تدخل الجنت من غزی بالحرام, وہ آدمی جنت میں نہیں جائے گا جو اپنے پیٹ کے لقمے کو حرام کے کمائی سے کھائے گا. اللہ اکبر,
اللہ کے نبی کیا بول رہی؟ وہ آدمی جنت میں ہرگز ہرگز نہیں جا سکتا جو حرام لقمے سے پیٹ پالتا. اب آپ لوگ جنت میں جانا چاہتی ہیں تو بڑے جوش سے ہاتھ اٹھا ڈالے. اب بولو کیا جنت میں جانے کے واسطے حلال کھا کو حرام سے بچنے تیار ہیں کیا؟ ماشاء اللہ. اب میں گناتے جاتا ہوں تمہارے سامنے لسٹ, کون کون کیسا کیسا حرام کاریا میں پڑھیں گے. تو اللہ نہ کرے میں یہ نہیں پوچھتا تمہیں یہ گناہ میں ہیں کیا, تمہیں وہ گناہ میں ہیں کیا, نہیں پوچھتا. بس میں میری لسٹ میں گناتے جاتا ہوں. اگر ان لسٹوں میں, ان فہرستوں میں اللہ نہ کرے تمہیں اگر ہیں ان حرام کی لسٹوں میں, اگر تمہاری زندگی اس میں ملوث ہے تو اللہ کی جنت پانے کے لیے اپنے آپ کو حرام دفتر سے باہر نکال لو. کیونکہ ابھی بولے نا, وعدہ کرے نا آپ لوگ, ہم جنت میں ہمیں جانا چاہتے ہیں, ہمیں جانا چاہتے ہیں, ارے جنت خالی ہاتھ اٹھانے سے نہیں بھائی, حلال کھانا پڑتا بھائی, نیک عمل کرنا پڑتا بھائی, تب بھی جنت ملتی. سو جنت میں جانے اپنے آپ کو حرام کاری سے بچا کر اللہ کے سامنے حلال خور بن کر حاضر ہونے تیار ہیں کیا؟ ماشاء اللہ. اب آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں ہماری زندگی کیسے حرام کاریوں میں ملوث ہے. نمبر 1, ہمارے درمیان بہت سارے لوگ بینک سے لون لے کر اپنے بزنس کو چلاتے. یہ بینک کا لون کہیں کا یہ سود ہے, اور سود حرام ہے. سود حرام ہے, بہت بڑا گناہ, چھوٹا گناہ ہم میں بہت بڑا گناہ. اللہ سود کے بارے میں مذمت کرتے ہوئے بولتا, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو, وذروا ما بقی من الربا, سود سے اپنے آپ کو بچاؤ, ان کنتم مؤمنین, اگر تمہارے دل میں رتی بھی ایمان زندہ ہے, اے مومنو تم اگر واقعی میں مومن ہو سود سے بچو بول رہا اللہ. تو آپ لوگ بینک سے لون لے کو بزنس چلاتی نا, یہ تمہارے لیے جائز کیا؟ ناجائز ہے جی, یہ حرام ہے جی. یہ کوئی ضرورت نہیں لاکھوں کا لون نکال کو کروڑوں کا بزنس چلانے کی. ارے جتنی چادر وتا پیر, جتنی حیثیت وتا کاروبار. ارے تمہارے پاس 10,000 ہے نا, اور 10,000 کی ترکاری لے کو فٹ پاتھ پر بیٹھو کافی ہے. تمہارے پاس ایک 50,000 ہے نا, 50,000 لو چپلاں کی, کیا تم یہ کپڑیاں کی لے کو فٹ پاتھ پر بیٹھو کافی ہے. کوئی ضرورت نہیں بڑے شو روم میں مینیجر کے چیئر پر کرسی حلالک بیٹھنا, میں بڑی شان سے بیٹھنا, ارے ضرورت نہیں جی. بینک سے لون لے کو لاکھوں کا بزنس چلانے کی ضرورت اس نہیں, حرام ہے. بینک کا لون لینا حرام ہے. اللہ کے لیے اپنے آپ کو بچو اور دوسروں کو بچاؤ. بعض لوگ گھر بنانا شروع کرتے, ابھی بناتے بناتے بیسمنٹ اٹھے رہتا, بھیما کالما اٹھے رہتی, حضرت کے جوب کے پیسے پورے خالی ہو جاتی. کیا سمجھے رہتا انہیں؟ دیوالا اٹھ کو چھت ڈال تو یہ پیسے ہمیں سمجھے رہتا. ابھی یہاں نیچے کی فاؤنڈیشن ہوئی رہتی, ہاتھ میں خالی ہو جاتی. اب کیا کرنا؟ خاندان میں عزت کا سوال, جماعت میں عزت کا سوال, محلے میں عزت کا سوال. اب اسے فوراً بلڈنگ پورا کرنا, بڑے شان سے شروع کرے, آدھے کام کو آکو رک گیا, کیا خالی ہو گئے ہاتھ میں. کیا بولنا لوگوں کو, بینک سے لون لے کو بلڈنگ کمپلیٹ کرتا, بینک سے لون نکال کو بلڈنگ بنتا. ارے کیا ضرورت جی تم نے بلڈنگ بنانے کی؟ بینک سے لون لے کو, سود کا پیسہ لے کو بلڈنگ بنانے کی ضرورت کیا؟ کیا اللہ بولتا کئی کو با تو مریا نا, تیرے بیوی بچوں کے واسطے حرام کی بلڈنگ کہیں کھڑا کر کے آیا نہیں, اللہ پوچھتا کیا؟ نہیں, ضرورت اس نہیں ہم نا بینک سے لون لے کر بلڈنگ کھڑا کرنے کی. میں کہتا ہوں حلال کی جھوپڑ پٹی سے, حرام کی تمہاری بلڈنگ سے حلال کی جھوپڑ پٹی تمہارے لیے بہتر ہے. حرام کی بلڈنگ سے حلال کی جھوپڑ پٹی بہتر ہے. حرام کی بریانی سے حلال کی روٹی چٹنی تمہارے لیے بہتر ہے. حرام کی کاروں میں گھومنے سے حلال کی سائیکل تمہارے لیے بہتر ہے جی. وہ سائیکل بھی لینے کی حیثیت نہیں تو اللہ 11 نمبر کا پیران دیا, تمہارے 11 نمبر کی بس فٹ کروا لیا, چلے جاؤ ہر قدم پر نیکی. مسجد کو آئے تو پھر ادھر ادھر گناہ کرنے گئے تو ہمیں مسجد کو آئے تو ہر قدم پر نیکی. میرے دینی اور اسلامی بھائیوں, کیا ہے بینک سے لون لینا حرام ہے,
نہیں لینا, ہرگز ہرگز نہیں لینا. اگر کوئی لون کے چکر میں پڑی, سود لے رہی سود دے رہی, اللہ کے واسطے بچو, یہ حرام ہے, اور اللہ تعالیٰ ایسے حرام کاری کو پسند نہیں کرتا.